بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. عظمت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے درس کے ساتھ حاضر خدمت ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکات ذات کا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے منعقد ہوا. اس میں بنی ہاشم کے معززین اور بنی ہاشم کے اکابر اس میں موجود تھے. یہ بات تفصیل سے کل آ چکی ہے. آج کچھ ایسی باتیں جو تھوڑی سی ادھر کی تھوڑی ادھر کی, کچھ درمیان کے کچھ ایسے واقعات ہوا کرتے ہیں نا جو رہ جاتے ہیں, کچھ اس طرح کے واقعات کا بھی ذکر کیا گیا ہے, تو ایسے بعض واقعات ذکر کرتے ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جگہوں کے تجارتی اسفار فرمائے وہ مختلف جگہ ہیں. بہت سی جگہیں ایسی ہیں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغرض تجارت تشریف لے گئے. ان میں ہم نے پہلے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملک شام, بصرہ وغیرہ تشریف لے گئے. اور ایک اور جگہ کا ذکر ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں جعاشا. جعاشا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جعاشا میں تشریف لے گئے, اور اس کا ذکر ابن عبد الناس نے کیا ہے. ابن عبد الناس ذکر کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تجارتی قافلے کے تحت تجارت کی غرض سے جعاشا بھی تشریف لے گئے. اچھا, ایک جگہ ہے جو یمن میں ہے جس کا نام ہے جرش. جرش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو مرتبہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے مال تجارت کو لے کر تشریف لے گئے, اور دونوں مرتبہ میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اجرت کے طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خدمات تھیں ان خدمات کے عوض میں دو اونٹ عنایت فرمائے. دو اونٹ دیے, یعنی ہر بار کے بدلے ایک, اس بار گئے تو ایک اونٹ, اس بار گئے تو ایک اونٹ, یعنی ایک سفر میں ایک اونٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور اجرت عنایت فرمایا گیا. اور ظاہر بات ہے کہ اونٹ تو عرب کی جان ہے, عرب کی ایک بہت قیمتی چیز ہے, سمجھیے اس کو ریگستان کا جہاز بھی کہتے ہیں. ہمارے یہاں تو ریگستان کا جہاز ہے اونٹ, اور عرب تو اونٹوں کے بڑے قدردان تھے. اور بلکہ یہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ عربوں کے نسلوں کے بھی نام ان کو یاد رہتے تھے, جیسے اپنے اماں ابا کے یاد رہتے تھے کہ میری اماں فلاں, ان کے ابو فلاں, ان کے ایسے یاد رہتا تھا نا, ایسے ہی ان کو اونٹوں کے بھی یاد رہتے تھے کہ یہ جو اونٹ ہے اس کا نام یہ ہے, یہ جس کی نسل ہے اس کی ماں کا نام یہ تھا, اس کی ماں کا نام یہ تھا, اس طرح سے بھی تھا. عجیب, عربوں کی یادداشت کمال ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اور آج بھی کمال ہے یادداشت کو. یوں سمجھو کہ ہمارے یہاں ایک بچہ حفظ کرتا ہے تو پھر وہ حفظ کے علاوہ کوئی دوسرا کام نہیں کرتا. حفظ کرنے کے زمانے میں دو تین سال پھر بھی لگ جاتے ہیں اس کو, فل ٹائم وہ حفظ میں دیتا ہے اور دو تین سال لگا دیتا ہے. عربوں کے لوگ محض چند گھنٹے دیتے ہیں اور اللہ کے فضل سے اسی میں وہ ایسے حافظ بن جاتے ہیں کہ جیسا ان کا ایک عام حافظ ہوتا ہے ایسے حافظ ہمارے یہاں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتے. ہماری اپنی مسجد میں 9-10 سال ہو گئے تراویح ہوتے ہوئے, 9-10 سال کی ہی عمر ہے ہماری مسجد کی, تو 9-10 سالوں کے اندر حافظ تو بہت آئے جنہوں نے تراوی سنائی, مگر حافظ ایک بھی نہیں آیا. حافظ تو بہت آئے مگر حافظ ایک بھی نہیں آیا, سب وہ فارملٹر فارملٹی کرنے والے ہی آئے, اور تو چل میں آیا, تو چل میں آیا, تو چل میں آیا کہ اسپیڈ سے پڑھنے والے پورا وقت لگاتے ہیں, اور قرآن ہی قرآن لے دے کر قرآن پاس میں ہوتا ہے اور قرآن ہی نہیں ہوتا. لیکن عربوں کی یادداشت کا کمال یہ ہے کہ ماشاءاللہ
تھوڑی سی دیر دیتے ہیں وہ حفظ کی درسگاہ کو اور اسی میں وہ حافظ بن جاتے ہیں کچھ ہی وقت میں. اور ہمارے یہاں کے حافظوں کے مقابلے اتنے مست حافظ بنتے ہیں کہ یہاں پورے ملک میں ایسے حافظ ڈھونڈنے سے ملیں گے, کچھ ہی ملیں گے, کچھ ہی ملیں گے. تو ان کی یادداشتوں کا کمال یہ تھا کہ اپنے اجداد کے نام تو ان کو یاد رہتے ہی تھے, لیکن اپنے گھوڑوں کے نام, اپنے گھوڑوں کے کی جو نسلیں ہوتی تھیں ان کے نام, اونٹوں کے نام, اونٹوں کی نسلوں کے نام, یعنی ان کے جو کیا کہیے ان کی پشتوں کے نام, اور بکریوں کے نام, بکریوں کی پشتوں کے نام, یہ ان کو یاد رہتے تھے. جنگل کی وادیوں میں, کہیں بالکل جنگل بیابان میں چلے جاؤ, ہمارے یہاں تو اگر مان لیجیے کہیں کوئی جنگل ہوتا ہے تو جو ٹھیٹھ جنگل ہوتے ہیں ان کا نام کچھ نہیں ہوتا, وہاں ان جنگلوں کے نام ہوتے ہیں, یہ فلاں وادی ہے, یہ فلاں وادی ہے, اور ان کو یاد ہوتے ہیں وہ نام. عجیب بات ہے, عربوں کی جیسی یادداشت. اس کے بیچ میں ذرا آج تھوڑی سی یادداشت کی بات چلی ہے تو بتاؤں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا کسی نے امتحان لینا چاہا تو انہوں نے اپنے گھر پر ان کو بلایا, اور صورت یہ رہی کہ ان کے یہاں بچہ ہوا تھا, ابھی ہوا تھا یا نوزائیدہ ہی بچہ تھا, اور اس بچے کو ایسے طریقے سے لایا گیا کہ اس بچے کے صرف پیر کھلے ہوئے تھے, باقی وہ سارا بچہ ڈھکا ہوا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس بچے کے صرف پیر دیکھے, اس کی شکل نہیں دیکھی. جب وہ بچہ جوان ہوا تو اس گھر میں پھر دوبارہ سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو یا تو بلایا گیا یا ان کا جانا ہوا یا وہ لڑکا پھر ان کے گھر آیا, ان کے سامنے آیا. اس لڑکے کے لیے پوچھا گیا کہ حضرت اس لڑکے کو جانتے ہیں آپ؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس بچے کے پیروں کو دیکھا اور دیکھ کے کہا یہ فلاں کا لڑکا فلاں ہے. کمال ہے, ایسی یادداشت, یا تو جو ابھی ابھی پیدا ہوا ہے اس کو دکھایا جا رہا ہے یا جب وہ جوان ہو گیا ہے اس کو جوانی میں اس کو دکھایا جا رہا ہے. کہ حضرت کیسے پہچانا؟ کہ میں نے جب یہ پیدا ہوا تھا اس کے پیر دیکھے تھے اور اس کے پیروں سے پہچانا ہے میں نے. کیا بات ہے, آج بھی عربوں کے لیے یہ مشہور ہے, اگر ایک بار آپ سے نام پوچھ لیا کہتے ہیں پھر زندگی میں کبھی آپ کا نام نہیں پوچھیں گے. عجیب ہے یادداشت, عجیب یادداشت ہے. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سفر کے بدلے ایک اونٹ عنایت فرمایا. اچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے لے کر جوان ہونے تک اور جوان ہونے سے لے کر ظاہری طور پر نبوت ملنے تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کے کفر سے, شرک سے بالکلیہ طور پر پاک ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کوئی شرک نہیں کیا, کبھی کوئی کفر نہیں کیا, کبھی کسی باطل چیز کی پرستش نہیں کی. یوں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غالباً مطاف میں بیٹھے تھے, غالباً مطلب بہرحال خانہ کعبہ میں موجود تھے, اور وہاں قریش کے کسی شخص نے ایک جانور ذبح کیا تھا کسی بت کے نام, اور اس کا گوشت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیش کیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گوشت کو قبول نہیں فرمایا, کیونکہ آگے چل کر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت نازل ہوئی اس میں بتوں کے نام کی یا کسی بھی غیر اللہ کے نام کی ذبیحے کو حرام قرار دیا جاتا ہے. کسی پیر کے نام کا, کسی بت کے نام کا, کسی کے بھی نام کا اگر کوئی ذبیحہ ہے حرام ہے, وہ اس کو نہیں کھا سکتے. اب چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن مبارک کو پاک رکھنا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فطرت میں اللہ نے یہ چیزیں رکھی تھی. یہ ابھی باقاعدگی کے ساتھ نبوت کا پیغام شروع نہیں ہوا ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے بھی اس ذبیحے کو نہیں کھاتے تھے جو ذبیحہ کسی غیر اللہ کے نام پر کیا گیا ہو. تو یہ ہے جی
میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم الشان ذات جو بالکل بے عیب پاک دامن، البتہ جو یوروپین جو مورخین ہیں، جو یوروپ سے متعلق جو یہود اور نصارہ مورخین ہیں، انہوں نے بڑے زہر اگلے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، نعوذ باللہ، اور یہ پہلے سے چلا آتا ہے، یہ پہلے سے چلا آتا ہے. لیکن کل ملا کر یہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا صفات بہت پاک دامن ہیں. نبی علیہ السلام کے پاک دامن ذات پر درود اور سلام ہو، کثرت سے درود اور سلام ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات پر. بہرحال ایک سوال جو ہم سے پوچھا جا رہا ہے، یہ سلسلہ ختم ہوا، ایک سوال اس سے ہٹ کر عرض کر رہا ہوں کہ جو ہم پی ڈی ایف تیار کر رہے ہیں درود شریف کے مشاہدات سے متعلق، جو ہم نے نسیم الصبح میں جو مشاہدات بیان کیے ہیں اس کی جو ہم پی ڈی ایف تیار کر رہے ہیں، امید یہ ہے اللہ کی ذات عالی سے انشاءاللہ الرحمن یہ پی ڈی ایف 12 ربیع الاول کو منظر عام پر آئے گی انشاءاللہ. دعا کریں اللہ کرے عافیت کے ساتھ یہ پی ڈی ایف 12 ربیع الاول کو منظر عام پر آ سکے. حالانکہ میرا اس روز سفر ہے اور اہم سفر ہے، لیکن کوشش ہے اور دعا کیجئے اللہ کرے یہ کام آسانی کے ساتھ اس دن تک تکمیل کو پہنچ جائے. اور اس کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس میں کچھ میرے ایسے مشاہدات بھی درج کیے گئے ہیں جو نسیم الصبح میں ہم نے نہیں بتائے ہیں، اور باقی بہت سارے اور اہل درود شریف کے مشاہدات ہیں، ہو سکتا ہے آپ کا بھی کوئی مشاہدہ اس میں درج ہو، تو اس پی ڈی ایف کا آپ کو انتظار کرنا چاہیے. اور مزید ایک اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ اردو میں ہونے کے ساتھ ساتھ انگلش میں بھی ساتھ ساتھ ہے، یعنی اردو اور انگلش ایک ہی ساتھ ہے. جو مضمون اردو میں بیان کیا گیا ہے وہی مضمون انگلش میں بھی بیان کیا گیا ہے. خیر بہرحال ہمارے اس پیغام کو ساری امت تک پہنچانے میں ہمارے معاون بنے، یہ خوبصورت صدقہ جاریہ ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ